अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मियां नदीम। एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। आज हम आपको जो बॉक्स ओपन है, यानी कि एक दो दिन चला हुआ या कुछ सेकंड हैंड है ज़्यादा, उन तीन मोबाइल के बारे में आपको बताएंगे। तो ये पहला बॉक्स ओपन मोबाइल है जो आप परचेज़ कर सकते हो, ख़रीद सकते हो। इस भाई के पास मौजूद है। 13,500 में ये दे रहा है। हॉट 9 प्ले जस्ट बॉक्स ओपन, ये कह रहे हैं बॉक्स ओपन है, वो तो आप समझ गए हैं। अल अहमद गार्डन लाहौर में ये भाई मौजूद हैं, ठीक है। तो इन्फिनिक्स का ब्रांड है, न्यू ही समझ ले, लेकिन वो कह रहे हैं कि सिर्फ बॉक्स ओपन है न्यू ही। अच्छा जी, रैम है इसकी 2 GB 32 GB मेमोरी, यानी कि रोम है। 13 MP मेगापिक्सल कैमरा है, बैक कैमरा होगा। 6000 बैटरी है, ठीक है। 12 मंथ वारंटी, जस्ट लाइक ए न्यू फ़ोन। वो कह रहे हैं कि नया फ़ोन है, ठीक है। सिर्फ बॉक्स ओपन किया हुआ है, 12 मंथ वारंटी पूरी पड़ी है। तो आप इस भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इनका नंबर भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। इसका नाम है जी सॉरी, इनका नाम शॉप का नाम है, सॉरी ये इनका नाम नहीं है। कड़ाही कबाब इनकी शॉप का नाम है, पता नहीं जिधर भी है वो तो बता दिया। हाँ सच, अल अहमद गार्डन लाहौर में। तो बहरहाल इनका नंबर आप को मैं लिखवा देता हूँ, जो भी है कड़ाही कबाब साहब का। वहाँ जाके कड़ाही कबाब भी खा लेना और इनसे कांटेक्ट करके मोबाइल भी ले लेना। हाँ जी, इनका नंबर है जी 0344 74 65 815 0344 74 65 815, ठीक है। ये इनका नंबर है। अगला जो मोबाइल है वो है जनाब 14,500 रुपये में। तो जनाब नोकिया 3.2, नोकिया 3.2 मॉडल है। 3 GB रैम है, 64 GB रोम है, फॉर सेल, वो तो है ही है। ये भी अल हामद गार्डन लाहौर है। ये भी भाई अल हामद गार्डन लाहौर से हैं, ठीक है। तो नोकिया बनाने वाला ब्रांड है। तो कंडीशन जो इसकी मोबाइल की है वो यूज्ड में है। बाकी आगे डिटेल हम देख लेते हैं। ये इन्होंने लिखा हुआ है जी, आई वांट टू सेल माई नोकिया 3.2, ठीक है। वो कह रहे हैं कि मैं बेचना चाहता हूँ नोकिया 3.2 3.2 3 GB रैम 64 GB रोम इन लाहौर में बेचना चाहता हूँ ये। अच्छा जी, कंडीशन इज़ गुड, कह रहे हैं ये कंडीशन बड़ी अच्छी है। 2 मंथ वारंटी, रेमेनिंग यानी कि 2 महीनों की, 2 मंथ की वारंटी कह रहे हैं पड़ी हुई है। अच्छा जी, मिनोर डू नॉट स्क्रीन, ये इसने पता नहीं क्या कह दिया। मिनोर डू नॉट स्क्रीन, अब शायद कह रहे मिनर, हाँ डू नॉट स्क्रीन, साइड से स्क्रीन नहीं टूटी हुई, यही इसका मुराद तो यही बनता। बहरहाल आप देख ले, मिनोर डू नॉट ऑन स्क्रीन नहीं टूटी हुई, मेरा ख्याल ये कह रहे हैं। बहरहाल ऊपर वाली साइड से यहाँ ये कह रहे हैं कि ऊपर वाली साइड से थोड़ा सी मिनर, यानी कि शीशा थोड़ा सा ब्रेक हुआ है। बहरहाल वो आप देख लेना, तस्वीर अच्छी तरह उनको कहना वीडियो भेज दे। तो तस्वीर में इतना शो नहीं हो रहा, टूटा हुआ है कि वैसे लग रहा है। तो आप इनसे बात करके अच्छी तरह डील करके ख़रीद लेना। तो हसन इनका नाम है, इनका मोबाइल नंबर मैं आपको बता देता हूँ। असल में कुछ ऐसे लफ्ज़ होते हैं, हम नहीं कहते कि बहुत ज़्यादा पड़े हुए हैं जो समझ नहीं आते। मेरे ख्याल में ऊपर से कह रहे हैं कि डू नॉट मिनर ये, लेकिन वो शीशा का मुराद के कुछ या कह रहे हैं कि नहीं टूटा या टूटा। अब वो आप इनसे कांटेक्ट कर लेना क्या कहना चाह रहे हैं। अच्छा जी, 0323 45 29 691 ये इनका नंबर है, ठीक है। इंग्लिश में भी रिपीट कर देता हूँ, 0344
03045299691 ٹھیک ہے، تو یہ ان کا نمبر ہے، ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگلا موبائل جو ہے وہ ہے جناب 16,999 روپے میں، یعنی کہ 17,000 روپے میں۔ تو یہ جناب ٹائیگر اس پر بنا ہوا ہے، تو بہرحال وہ تو آگے چل کے آپ کو نظر آئے گا۔ تو ہواوے میٹ 10 لائٹ فور سیل، ہواوے میٹ 10 لائٹ والا یہ ماڈل ہے جناب۔ یہ جو میں نے آپ کو تینوں موبائل بتائے ہیں، ان کا آج ہی سیل کا انہوں نے کہا ہے کہ آج سیل کے لیے نکالیں، آج ہی انہوں نے سیل کا ایڈ دیا ہے، ٹھیک ہے، پریشان نہیں ہونا۔ تو جناب ہواوے میٹ 10 لائٹ فور سیل یہ ہیں جناب بھائی منصورہ لاہور کے، منصورہ ملتان چنگی کے پاس میرے قریب میں ہی ہیں۔ دوسرے بھائی تھوڑے سے فاصلے پہ ہوں گے، وہ بھی میرا خیال قریب میں ہے۔ تو اگر آپ مجھ سے چاہتے ہیں کہ میں ان سے خرید کے آپ کو آگے دوں، تو آپ نے میرے نمبر پر 0308762180 والے پر کانٹیکٹ کر لینا ہے۔ تو اچھا جی، یہ ہے جی ہواوے کا برانڈ۔ کنڈیشن جو ہے وہ ادھر انہوں نے نیو لکھ دیا، تو نیو تو نہیں ہوگی، وہ پرانی ہوگی، نیو کیسے ہو سکتی ہے؟ بہرحال انہوں نے کنڈیشن نیو لکھی ہوئی ہے۔ آگے جی اس کی ڈیٹیل ہے جی، ڈسکرپشن جو اس کی مزید ہے وہ یہ ہے کہ ہواوے میٹ 10 لائٹ فور سیل۔ اچھا جی، 4 GB ریم ہے، 64 GB روم ہے، بیسٹ گیمنگ 4G LTE، وہ کہہ رہے ہیں بیسٹ گیمنگ 4G LTE فون ہے۔ کنڈیشن پکس مائی دیکھ لو، کنڈیشن پکس مائی دیکھ لو۔ اچھا، 90D گلاس آلسو انسٹالڈ، کہہ رہے ہیں کہ 90D یہ گلاس ہوتا ہے، 90D آلسو انسٹال کیا ہوا گلاس لگایا ہوا میں نے۔ اونلی سیٹ ہے، کہہ رہے کہ ٹھیک ہے۔ اوریجنلس نوٹ اوپن ریپیئر، کہہ رہے ہیں کہ اوریجنل ہے، اوپن ریپیئر نہیں ہے، اس کی وارنٹی ہے، اس کی کہہ رہے وارنٹی ہے۔ اچھا جی، 4 کیمرے بہت کلیئر اینڈ آؤٹ کلاس، کہہ رہے ہیں کہ 4 کیمرے بہت بہتر اور آؤٹ کلاس رزلٹ دیتے ہیں۔ فاسٹ فنگر پرنٹ ہے جی، اینڈ فیس ان لاک بھی فاسٹ ہے جی۔ اچھا جی، یہ کہہ رہے ہیں جی۔ اچھا جی، 2 day آؤٹ کلاس بیٹری، وہ کہہ رہے ہیں جی 2 دن آؤٹ کلاس بیٹری ہے، واہ جی واہ۔ اچھا جی، اور ارجنٹ سیل، وہ کہہ رہے ہیں جی ارجنٹ سیل کرنا چاہ رہے ہیں، ان ایکسچینج اونلی نیو ماڈل، وہ کہہ رہے ہیں جی ارجنٹ سیل کرنا چاہتا ہوں یا ایکسچینج تبدیل کر لوں گا نئے جو ماڈل ہیں ان کے ساتھ سیم ریم روم، وہ کہہ رہے ہیں جی نئے جو ماڈل ہے یہ میں چلا کے میرا دل بھرا ہوا ہے، ان کے ساتھ تبدیل کر لوں گا، ریم بھی یہی ہو تو روم بھی ہو، یعنی کہ 464 والے کے ساتھ، ٹھیک ہو گیا۔ اونلی فور سیریز وائر 14-15 والے رابطہ نہ کریں، وہ کہہ رہے ہیں جی صرف جو خریدنا چاہتے ہیں وہی رابطہ کریں، 14-15 والے رابطہ نہ کریں پلیز۔ یعنی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 17,000 کا ہے تو 14-15 16 کا نہیں لکھا ہوا ہے، بہرحال 14-15 لکھا ہوا ہے کہ والے رابطہ نہ کریں، یا انہوں نے کہا ہے کہ 14-15 ہزار والے، 16 کا نہیں لکھا، شاید 16 بھی کہے کہ نہیں دینا، تو بہرحال ان کی اپنی مرضی ہے، رابطہ نہ کریں۔ اچھا جی، آپ ان سے کانٹیکٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، ایسے انہوں نے نام دیا ہوا ہے، بہرحال میں ان کا نمبر آپ کو جلدی سے لکھوا دیتا ہوں جی۔ ان کا نمبر ہے بھائی جان 0301 450 5805۔ اچھا جی، میں انگلش میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، آپ کو اسکرین پر بھی شو ہو رہا ہے، ہاں جی، 0301 450 5805، تو یہ ان کا نمبر ہے۔ تو امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہو تو تب بھی لائک کر دیں، نا پسند آئی ہو تو تب بھی لائک کر دیں۔ اس کو واٹس ایپ کے گروپوں اور فیس بک کے پیج اور فیس بک پر لازمی شیئر کریں، لائک بھی کریں، چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔